बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आपको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। इस वक्त मुल्क भर में जो मौसम है वो आपको पता ही है, कहीं तो बर्फ़बारी हो रही है और कहीं बर्फ़बारी नहीं हो रही। इसके बावजूद आपसे घर से बाहर और कुछ जगहों से तो ब्लैंकेट से बाहर भी नहीं निकला जा रहा है। खैर कराची में भी मौसम इस वक्त सर्द हो चुका है और पूरा साल जो हमने सर्दियों के कपड़े संभाले थे वो महीना आ गया है कि जिसमें हम वो पहन सकते हैं। तो कराची में भी हल्की हल्की सर्दी, हल्की नहीं, कराची वाले जो हमारे बहन भाई हैं उनके मुताबिक तो अच्छी खासी सर्दी शुरू हो गई है। मगर अगर लाहौर और दूसरे इलाकों, इस्लामाबाद और नॉर्दर्न एरियाज़ जो हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो थोड़ी थोड़ी सर्दी कराची में भी शुरू हो गई है इस वक्त। तो इस थोड़ी थोड़ी और कराची वालों के लिए काफ़ी सारी सर्दी के बीच में एक ज़बरदस्त किस्म का माहौल बना हुआ है। आजकल बना हुआ था, गुज़श्ता 3 दिन से कराची में कराची ईट फेस्टिवल हो रहा था, जहां हर किस्म के खाने जो है वो मौजूद थे और लोगों ने बहुत इन्जॉय किया है। हमारी एक साथी एंकर जो हैं वो भी कराची ईट फेस्टिवल गई हैं और उन्होंने जाके वहाँ पे क्या क्या देखा है और आपको क्या बताएंगी, ये हम इस रिपोर्ट में देखते हैं। स्टूडियो से निकल के बाहर आ चुके हैं हम। इस वक्त मौजूद है कराची ईट फेस्टिवल में। पिछले 10 सालों से कराची वालों को अगर कोई तफरी मैसर आती है तो ठंड के दिनों में यहाँ आप आइए, घूमिए फिरिए और रौनक कराची की देखने को फ़िलहाल मिलती हैं। तिल धरने को यहाँ जगह नहीं है ईट फेस्टिवल में और नित नए खाने के स्टॉल्स लगे हुए हैं। आप देसी खाना चाहते हैं तो आपको यहाँ मिलेगा, कॉन्टिनेंटल चाहिए तो भी यहाँ है, जापनीज़, कोरियन जो चाहें आपको यहाँ मिलेगा। पानी पूरी और बिरयानी और चपली कबाब से भी आप दिल बहला सकते हैं। कराची में होने चाहिए, बल्कि बहुत करीब करीब जगहों पर भी होने चाहिए। ये तो बहुत दूर है लेकिन करीब भी होने चाहिए। बहुत अच्छा फेस्टिवल्स है और बहुत सारे स्टॉल्स लगे हुए हैं, बहुत मज़े के खाने हैं, बहुत मज़ा आ रहा है और एंजॉय कर रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं ये टेस्ट करने के लिए कि यहाँ पे फ्राइज एंड फ्राइड चिकन है। यहाँ रश इसलिए ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर जो है जो टेस्ट हम करा रहे हैं, हमारी जितनी भी न्यू प्रोडक्ट्स हैं जिसमें कि फ्राइड चिकन है जो कि आप खा रही हैं, ये हमारे अपने मसाले से बनी हुई है। तो हम यहाँ लोगों को एजुकेट कर रहे हैं कि किस तरीके से जो हम राइस के साथ साथ नए मसाले जो है हमने मार्केट में इंट्रोड्यूस कराए हैं। ईट फेस्टिवल और खाए नहीं ऐसा तो हो ही नहीं सकता, लेकिन ईट फेस्टिवल में इस गोलगप्पे को मुनफरिद क्या चीज़ बना रही है? अच्छा, आपने अक्सर खाया होगा कि मार्केट में भी हम लोग खा रहे होते हैं। इसमें सबसे अच्छी चीज़ कि प्रिंगल्स का अचार है, वो इसमें डलने से क्या होगा कि इसका टेस्ट जो है डबल हो चुका है। तो उस वजह से हमें और अच्छा लगता है और हम कोशिश करते हैं, जिस टाइम भी कल भी आए थे आज भी आए थे, तो ये टेस्ट ना करें ना तो हमें अधूरा लगता है विजिट। ऑल यू नीड टू डू इज़ कि अपने नॉर्मल जो गोलगप्पे हैं उसमें थोड़ा सा नेचुरल का क्रश अगर अचार डाल दे तो उसका टेस्ट जो है वो डेफिनेटली बढ़ जाएगा। कहते तो यही है कि खाने का और साथ ही सेहत का चोली दामन का साथ है, तो अच्छा खाइए और सेहतमंद रहिए। लेकिन यहाँ ईट फेस्टिवल में बेसिकली हेल्थ रिलेटेड ये स्टॉल क्या कर रहा है, हम ये ज़रा मालूम करने की कोशिश करते हैं। ये फुली फंक्शनल क्लिनिक है। इसके अंदर हम लोग डॉक्टर्स लेके बैठे हुए हैं, हमारे पास मेडिसिन मौजूद है। तो यहाँ बहुत बड़ा क्राउड है, लोगों की तबीयत ख़राब हो सकती है, एंड ऑफ द डे सर दर्द हो गया, डिजीनेस वगैरह हो गई, सो वी हैव डॉक्टर्स ओवर हियर। मेडिसिन भी यहीं पे दे देते हैं, ब्लड प्रेशर लो हो रहा है वो भी चेक हो जाता है। बिल्कुल ठीक है जी, तो खाना ज़रूर खाइए लेकिन अपना पेट समझ के खाइए, क्योंकि ईट फेस्टिवल में आपको आके तरह तरह के खाने मिलने वाले हैं। सो आइए, इंजॉय कीजिए, लेकिन हाँ ये ज़रूर ज़हन में रखिए कि खाना और सेहत दोनों साथ साथ आपकी अपनी है। थैंक यू आसिफा ज़हरा। और वाकई खाना ज़रूर खाइए और अपना पेट समझ के खाइए। खाना बहुत मज़े का होता है मगर इसका मतलब ये नहीं होता कि वो सारा आपके ही पेट में चले जाना चाहिए। ओके, आते हैं जनाब अपने असल मौजू की तरफ। ये वो मौजू है इस वक्त जिस पे हम बात करने वाले हैं, जिस पे हम सभी बात कर रहे हैं, हम सभी इस पे बात सुन रहे हैं और हम सभी इस वजह से परेशान भी हैं। ये मौजू है इस वक्त बड़ी, वैसे ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं, मुझे जब भी मैं इस बारे में बात सुन रहा हूँ ना तो मुझे बड़ी शर्म आ रही है आजकल के क्या हम पाकिस्तानी ये डिज़र्व करते हैं। हम एक ज़रई मुल्क हैं और हमारे यहाँ जो इस वक्त सबसे बड़ा मसला है वो क्या है? आटे का बहरान। और आटे की कीमत मतलब इस कदर बढ़ चुकी है कि हम अभी सिर्फ आटे की बात कर रहे हैं। इसके साथ मतलब रोटी के साथ
مطلب کس کے ساتھ ہم روٹی کھائیں گے, ہم کوئی اور چیز کا ذکر نہیں کر رہے, ہم کچھ یہ بات نہیں کر رہے کہ گیس کا کیا حال ہے, ہم یہ بات نہیں کر رہے کہ پینے کا پانی اور گھر میں استعمال کرنے کے پانی کا کیا عالم ہے, ہم یہ بات نہیں کر رہے کہ بجلی کتنی مہنگی ہے, اس کا بل آپ سے آسانی سے پے ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے. ہم بچوں کی فیس اور کسی ہیلتھ کی بات نہیں کر رہے. اس وقت بڑی ہی بنیادی بات آٹے کی بات کریں گے ہم. جو آٹا, جو گندم جو کسان نے 2200 روپے من کے حساب سے بیچی تھی, آج وہی کسان اپنے لیے, اپنے گھر کے لیے 5500 روپے کی من گندم خرید رہا ہے. یہ مطلب کیا ہو کیا گیا ہے, کس کی نظر لگ گئی ہے ہمارے ملک کو. اور آج ابھی صبح میں ایک چیز دیکھ رہا تھا کہ شہباز شریف حکومت نے نئی مرسیڈیز گاڑیاں جو ہیں وہ بھی منگوانے کے لیے اپروو کر دیں کہ کسی قسم کی سہولت میں, کسی عیش و عشرت میں کمی نہیں آئے. مطلب عوام اس وقت ایک نوالے کو ترس رہی ہے, اور یہاں پہ آپ سنجیدگی دیکھیں کہ کن کن چیزوں کے اوپر کیا کیا فیصلے ہو رہے ہیں. اینی وے, ہم آتے ہیں گندم کے اصل مسئلے کے اوپر کہ آخر یہ بحران کیوں پیدا ہو رہا ہے, اس کی قیمت کیوں بڑھ گئی ہے. کیا یہ گزشتہ سال آنے والا سیلاب ہے اس کی وجہ, کیا مس مینجمنٹ اس کی وجہ ہے, یا گزشتہ حکومت کے مطابق کیا مافیاز اس کی وجہ ہیں. آخر کتنا یہ معاملہ خراب ہوگا, کتنی یہ قیمت بڑھے گی تو عدلیہ خود سے نوٹس لے گی اور اس کی قیمت جو ہے وہ عوام کی پہنچ میں آئے گی. کب تک عوام اس طرح یہ ظلم, مہنگائی کا یہ ظلم برداشت کرتے رہیں گے, اس حوالے سے بات کریں گے. میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ریٹائرڈ جناب طاہر مسعود صاحب. آپ کو خوش آمدید. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, بالکل ٹھیک ٹھاک. کل صاحب مجھے بتائیے کہ یہ جو آٹے کی قیمت اس قدر بڑھ چکی ہے, اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں جو آپ کو نظر آتی ہیں؟ مین وجہ تو خیر کرپشن ہے اور کچھ بھی نہیں. ظاہر ہے گندم اسی طرح پیدا ہو رہی ہے, کوئی اتنا زیادہ تھوڑا بہت یہ سیلاب کی وجہ سے کوئی فرق پڑا ہو تو ادروائز تو کوئی ایسی چیز نہیں نظر آتی ویژولی کہ جس کی وجہ سے ہم کہہ سکیں کہ جی گندم کم تھی یا کوئی ایسی ایشو تھا جس کی وجہ سے کہ آٹے کی قلت ہو گئی یا بہت مہنگا ہو گیا. اچھا, یہ کرپشن کہاں پہ, مطلب کس ایریا, مطلب کس ٹائپ کی کرپشن آپ کو اس میں؟ کرپشن اوورال دیکھیں کنٹری کی سچویشن ہے کہ جس میں آپ پہلے یہ کرتے تھے کہ آپ امپورٹ کر لیتے تھے ٹائم پہ جو بھی آپ کے شارٹ فال ہوتے تھے. آپ سب اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوئے ہیں اور باقی چیزوں کی طرف جس میں ان کا پیسہ زیادہ بنتا ہے اس کی طرف زیادہ توجہ ہے, اور جہاں سے ان کو کوئی خاص امید نہیں ہے کہ ان کو کوئی پرسنل گینز ہوں, جو بھی آپ کے ہیلم آف دی افیئرس کے اوپر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس کی طرف توجہ نہیں ہے. تو کرپشن کا تو بیسیکلی اس سینس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ کرپشن ہر لیول پہ. دوسرا جو آپ کے اسٹور کی ہوئی تھی گندم جتنی بھی, وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ساری خراب ہو گئی کرپشن پہ. جتنے بھی گوڈاؤنس وغیرہ گورنمنٹ کے جو تھے ان گوداموں کی فیس جو تھی نا وہ اس گندم کی قیمت سے کہیں زیادہ. تب کرپشن کا اندازہ لگا لیں گے کس لیول کی کرپشن ہے. اور ایک نہ صرف فیس زیادہ تھی اور دوسرا سب برباد ہو گئی. اب اس میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ جیسے ہی موئسچر آ جاتا ہے موئسچر کے بعد تو اس قابل ہی نہیں رہتی کہ اس کا آٹا بن سکے یا اس کو. لوگ قطاروں میں لگے ہوئے اور وہ آٹا نہیں حاصل کر پا رہے. اس سے بنیادی چیز ایک انسان کے لیے کیا ہو سکتی ہے؟ آکسیجن کے بعد آٹا ہی, گندم ہی تو ہے جو ایک انسان کھاتا ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو کرپشن آپ نے بتایا وقفے سے پہلے کہ کرپشن اس کی اصل وجہ ہے, تو یہ کرپشن کیسے ختم ہوگی؟ یہ کرپٹ لوگوں کو خدا کا خوف تو نہیں ہے, اس ملک کے قانون کا بھی کوئی خوف نہیں ہے, ان عدالتوں کا بھی کوئی خوف نہیں ہے, ان اداروں کا جو ان ساری چیزوں کو کریکٹ کرنے کے لیے اپنا رول پلے کر رہے ہوتے ہیں ان کا بھی کوئی خوف نہیں ہے. خوف تب ہوتا ہے کہ جب آپ کے قانون جو ہے آپ کے ملک کے اندر ایگزسٹ کرتا ہو, اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہو. جب آپ کی عدالتیں اور قانون کچھ لمیٹڈ لوگوں کے لیے ہو اور باقی کسی کو انصاف نہ مل رہا ہو کسی جگہ, تو خوف کیسے آئے گا؟ خوف ہوتا ہے کہ ایگزامپلری پنشمنٹس ہوں جو کرپٹ لوگ ہیں. جب اوپر سے آپ دیکھتے ہیں کہ کرپشن جتنا زیادہ کرپٹ ہوگا اس کو اتنے ہی زیادہ امپورٹنس دی جائے گی, اتنا ہی اونچا عہدہ دیا جائے گا,
तो फिर निचले लेवल पे तो लोग इसको अपना राइट समझना शुरू हो जाते हैं आहिस्ता आहिस्ता, बल्कि ऊपर के लेवल पे भी आपने देखा होगा एक राइट ही बना लिया इस तरह से सबने कि जी जितना करप्ट है उतना ही उसको एडवांटेज मिलता है हर जगह जी। अब नैब के कानून में देख लें कि एक सर्टेन लिमिट सेट कर दी गई कि इतने करोड़ की करप्शन पे आपको कुछ नहीं कहा जाएगा। तो अब क्यों कोई मतलब किसको खौफ होगा इस बात का? और सिर्फ आटे की हद तक नहीं है बात, जो है ना ये ओवरऑल अगर आप पिक्चर देखें ना तो डेलिबरेटली पाकिस्तान को एक ऐसे मोड़ पे लाया जा रहा है, एक ऐसी सिचुएशन में डाला जा रहा है कि जहाँ जाके जो एक अल्टीमेट एम है आपके सुपर पावर्स के, ये जो भी लोग इसके पीछे हैं सब, कि वो इस हद तक लोगों को लेके आ जाएं कि लोग बाहर निकलें और एक बदअमनी हो, और इतनी ज़्यादा बदअमनी हो जाए कि फिर यूनाइटेड नेशंस और इस तरह की चीज़ें इन्वॉल्व हो जाएं, और अल्टीमेट एम है ब्रेकअप करना आपको। तो वो सारे बाइख्तियार लोग उन सब की इन ख्वाहिशात को पूरा होने दे रहे हैं? देख रहे हैं आपके सामने, कुछ भी कोई हिल रहा है? किसी के कान पे जूं तक रेंगी है, किसके कहने को कह देंगे, उनके अपने मिनिस्टर भी दो चार कह देंगे जी कि ये हो गया वो हो गया, बड़ी महंगाई हो गई, हम शर्मिंदा हैं, हमारी गवर्नमेंट में हो गया, बट उस पर कोई एक्शन हो रहा है? किसी जगह पे कोई एक्शन हो रहा हो? अब पंजाब का, KP का और सिंध का देख लें डिफरेंस। सिंध में ऑलमोस्ट पंजाब से डबल के करीब आपकी आटे की कीमत इस वक्त चल रही है। क्यों चल रही है? तो सिंध में नहीं पैदा होती गंदम, कितनी पैदा होती है गंदम। तो अल्टीमेट ये एम नहीं, वो जो रीजंस हैं हम जो पहले बात कर रहे थे कि रीज़न ये नहीं है कि आपकी गंदम कम पैदा हुई है या गंदम के अंदर कोई प्रॉब्लम आ गई है या कुछ हो गया है। रीज़न है टोटल प्योरली करप्शन और डेलिबरेटली पाकिस्तान को दिवालिया करना और उसको इस लेवल तक लेके आना कि जहाँ पे लोगों की एग्जिस्टेंस मुश्किल हो जाए और उसके बाद एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाए बदअमनी की कि किसी के भी कंट्रोल में ना आए। तो कल साहब देखिए, इतने सारे ममालिक हैं है ना दुनिया भर में, और सभी गंदम खाते हैं, और कहीं गंदम उगती है, कहीं वो दूसरे किसी पड़ोस से मंगवाते हैं, कहीं बाजार से दूसरे ममालिक से लेते हैं। सबको पता है कि उनके मुल्क में कितनी गंदम जो है वो इस्तेमाल होती है। इसी तरह हमारे भी मुल्क में हमें ये बड़ी बुनियादी सी बात है जो कि अंदाज़ा होगा कि भी हमें इतनी गंदम जो है ना वो हमें साल में इस 22-23 करोड़ आवाम के लिए चाहिए। अब उस गंदम के लिए हमें ये भी अंदाज़ा होगा कि हम कितनी गंदम जो है वो पैदा करते हैं, और जो बीच में डिफरेंस है, जो ज़्यादा होती है उसको आप बेच देते हैं, जो कम होती है वो आप मंगवा लेते हैं। बड़ा एक बेसिक सा जो मॉडल है। इस सब को तवाज़ुन में रखने के लिए हमारे यहाँ क्या कोई इदारे या कोई काबिल लोग जो ये सारा काम कर सकते हैं? कोई नहीं है यहाँ पे। मतलब सरकार इसके ऊपर कोई काम नहीं कर रही क्या? देखिए, जो डिपार्टमेंट से अपना काम पूरा कर रहे हैं तो रिजल्ट तो कुछ भी नहीं आ रहा पूरा, लेकिन रिजल्ट बिल्कुल नहीं आएगा उस वक्त तक कि जब एक डेलिब्रेट एफर्ट है आपको कि लोगों को तंग करना है और एम शॉर्टेज जानबूझ के क्रिएट करनी है, आर्टिफिशियल शॉर्टेज क्रिएट करनी है, प्राइसेस ऊपर लेके जानी है। आपने तो सिर्फ बात की ना कि जो पैदा हुई है गंदम उसका हमें पता है। अब देखिए डिपार्टमेंट्स आपके देखें, आपके फूड डिपार्टमेंट्स हैं, आपके पास्को के गोदाम्स हैं, आपकी पूरी मिनिस्ट्रीज़ हैं एग्रीकल्चर की। आप नीचे से जब से गंदम काश्त होती है उससे लेकर आखिर तक उसकी जब तक स्टोरेज होती है और जब तक आटा मार्केट में आता है, हर एक चीज़ के लिए अलग डिपार्टमेंट और अलग मिनिस्ट्री है। तो उसमें इससे बड़ी क्या ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है? अब जब गंदम पैदा हो गई उसके बाद की तो चलो बात और है कि जी आपको पता है कि कोई शॉर्टेज है या कुछ भी है। जब गंदम आपकी काश्त होती है उस वक्त से आपकी प्लानिंग चलना शुरू हो जाती है कि इस साल इतनी गंदम काश्त हुई, इतना गन्ना काश्त हुआ, इतनी कपास काश्त हुई, और ये हमारी प्रोडक्शन होगी, इस प्रोडक्शन के मुताबिक ये हमारी साल की रिक्वायरमेंट होगी, इसके मुताबिक इतनी हमने इंपोर्ट करनी है, इतनी हमने एक्सपोर्ट करनी है। बिल्कुल सही है। ये हमने स्टोर करनी है, स्टोर करने के बाद फलां टाइम पे रिलीज करनी है, ये बारदाना और ये वो सब आपको पता है कि जी कितना, उस हिसाब से सारी प्लानिंग करके उनको दिया जाता है काश्तकारों को और आड़तियों को। तो अब एवरीथिंग इज कैलकुलेटेड, प्लान को। आज की बात थोड़ी है, पाकिस्तान को बना हुआ कितना अर्सा हो गया जी, और कभी इस तरह की सीरियस सिचुएशन नहीं हुई। बहुत ही कोई नेचुरल क्लेमिटी हो गई, पूरे पाकिस्तान के अंदर सैलाब आ गया, कोई ऐसी प्रॉब्लम हो गई तो और बात है, लेकिन ऐसा तो कोई सिचुएशन नहीं है कि इतनी स्वेयर सिचुएशन हो गई। कल साहब मुझे जो असल जो तकलीफ हो रही है ना, वो तकलीफ ये हो रही है कि ये जो कीमतें हैं ये वापस नहीं आनी है।
جو میرا اپنا مشاہدہ اور جو میں نے خود ابھی تک اپنی زندگی میں دیکھا ہے یہاں پہ پاکستان میں رہتے ہوئے کہ ایک دفعہ چیز کی قیمت بڑھتی ہے تو پھر وہ کم نہیں ہوتی ہے. یہ جتنی قیمت بڑھ چکی ہے 25-30 روپے کی تندور میں روٹی آپ کو اگر مل رہی ہوگی تو ایک غریب آدمی اگر کوئی 6-8 اس کے ممبرز ہیں وہ ہر ایک کے لیے 2 روٹیاں بھی لے تو وہ 15-16 روٹی ایک ٹائم پہ کیسے افورڈ کر سکتا ہے اور اس کی قیمتیں کم کیسے ہوں گی. یہ حکومتیں ان کو ریلیف دینے کے لیے اپنے پیسے ملا کے یہ 1300 روپے کا 10 کلو آٹا جو مل رہا تھا پچھلے دنوں اس کو وہ 650 روپے کا آٹا دے رہی تھی. قطاروں میں ڈنڈے بھی پڑ رہے تھے, لوگ کچلے بھی جا رہے تھے, پتہ نہیں کیا کیا تماشے ہو رہے تھے اور اس کے باوجود پتہ چل رہا تھا کہ یہ جو آٹے کی کوالٹی ہے وہ ایسی نہیں ہے جو آپ اور میں اپنے گھر میں بھی استعمال کر سکیں. ٹھیک ہے, تو مطلب ہم کس طرف جا رہے ہیں اور کتنی دیر تک حکومتیں ہمیں سپورٹ کر دیں گی, مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی چیزیں. دیکھیں بات ہم جو پہلے کر رہے تھے کہ یہ صرف ہم اس وقت آٹے کو دیکھ رہے ہیں, اب اس کے بعد یہ کوکنگ آئل کی آ جانے کرائسس, اس کے بعد یہ اوپر تلے یہ چلتا رہنا سلسلہ جب تک ہم لوگ اس چیز کو مین جو اس کا روٹ کاز ہے اس کو نہیں ختم کرتے. ہاں تو اب روٹ کاز جیسے ہم نے پہلے ایک تو کر لیا پوائنٹ کرپشن ہے, تو اب کرپشن جو ہے کرپشن بھی کسی وجہ سے ہے نا کہ کیوں کرپشن کو ہم کیسے کیوں نہیں ختم کر پا رہے. تو اس کے لیے جو ہیلم آف دی افیئرس کے اوپر لوگ بیٹھے ہیں, ہم باہر نکلنا پڑے گا لوگوں کو, اپنے رائٹس کے لیے لڑنا پڑے گا لوگوں کو. اور وہ جو پرانی مثالیں دیتے ہیں جی کہ وہ برج کے اوپر جو ٹیکس لگا دیا اور اس کے بعد لوگوں نے کہا کہ یہ ہمیں دیر ہوتی ہے, تو انہوں نے کہا کہ چلو یہ جو ہے نا ہمیں جوتے مارنے میں ٹائم لگاتے ہیں تو ہم دیر سے آتے ہیں. حالات وہی آ گئے. انہوں نے کہا جی یہ نہیں بولا کہ ٹیکس بڑھ گیا, انہوں نے کہا جی سٹاف بڑھا دیں, ہمیں جوتے کھانے میں نا ٹائم زیادہ لگ جاتا ہے, دیر ہو جاتی ہے ہمیں. تو اب مسئلہ وہاں پہ آ گیا کہ اب وہ اپنے اس رائٹ کے لیے نہیں لڑکے جی کیوں کس چکروں میں آپ ہمیں وہ مارتے ہیں جوتے, یہ کیوں یہ پرابلم آ رہی ہے. ابھی ہم اسی طرح ہے کہ جو بھی ہمارے اوپر پرابلم آتی ہے اس پرٹیکولر چیز کے اوپر تھوڑا سا احتجاج کرتے ہیں. جو لوگ موسٹ افیکٹڈ ہوتے ہیں وہ تھوڑا بہت احتجاج کر لیتے ہیں, وہ بھی بیچارے اب کیا کریں کدھر جائیں. اب بات آ گئی کہ جب تک ہم اپنے رائٹس کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے, اپنے رائٹس کا پتہ نہیں ہوگا, ہر لیول سے ہم اپنے لیے کوشش نہیں کریں گے کہ ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے کہ ہم اگر ہمارا ایک بھائی کسی ٹربل میں ہے, ہم اگر افورڈ کر سکتے ہیں, فرض کریں میں یا آپ افورڈ کر سکتے ہیں, آپ بول رہے ہیں ہم بول رہے ہیں, جو اپنے لیول پہ جو کچھ کر سکتا ہے, اگر سارے یہ کرنا شروع ہو جائیں, ہر بندہ اس کے خلاف نکلے اور کوشش کرے, تو ایک الٹیمیٹ پریشر تو ڈیولپ ہوتا ہے. ایسا تو نہیں ہوتا کہ جی بالکل ہی آپ آنکھیں بند کر کے گورنمنٹ جو ہے نا سارے ہی لوگ ایک طرف خلاف ہوں اور ایک بندہ یا 2 بندے یا 4 بندے جو بھی ہمارے اس کے افیئرس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں وہ سارے دوسری طرف ہوں. تو دیکھیں اس کے مختلف پہلو ہیں. ایک پہلو اس کا یہ بھی ابھی پیش کیا جائے گا اور پیش کیا جا رہا ہوگا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہے ہمارے اوپر. ٹھیک ہے, عذاب تو واقعی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, مگر اس عذاب کو ہم خود لے کے آئے ہیں اپنے اوپر. مطلب جن لوگوں نے آپ کے لیے فیصلے کیے وہ لوگ بھی خود لے کے آئے ہیں, اور اگر ہم خاموش ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں تو تب یہ عذاب تب بھی ہم خود ہی اپنے اوپر لے کے آ رہے ہیں. کیا اس بگاڑ جو اتنا پیدا ہو چکا ہے یہاں سے بہتری کا سفر شروع ہو سکتا ہے, اور اس کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے, عوام اور حکمران ان کو کیا کرنا چاہیے, ذرا اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں. دیکھیں بہتری سے کی امید تو رکھنی چاہیے, بالکل مایوسی تو ویسے گناہ ہے, بے شک بے شک. اور آپ اپنی ہسٹری بھی اٹھا کے دیکھ لیں دنیا کی, تو جب بھی ایک چیز آتی ہے ایک ایکسٹریم پہ پہنچتی ہے تو اس کے بعد اس میں بہتری کے سہارا ہونا شروع, رات ہوتی ہے, رات کے بعد پھر صبح بھی آتی ہے, وہ تو ہوتا. تو اب کتنا ٹائم لگتا ہے کہ رات کتنی لمبی ہے یہ کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. اور باقی جو آپ نے بات کی اللہ تعالیٰ کے عذاب والی بات تو بالکل ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کے اپنے قانون ہیں سارے, کیونکہ عذاب کس وجہ سے اللہ تعالیٰ کسی کو دیتے ہیں, بغیر وجہ کے تو کبھی بھی نہیں دیتے. صحیح ہے. تو اب ایک لیول پہ اگر ریڈی والا بھی بیٹھ کے کرے گا, کچھ موریلٹی نام کی چیز تو ہمارے کنٹری میں رہی نہیں. تو اب جو ہے آہستہ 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 ود دی پیسج آف ٹائم ہر چیز ڈیگریڈ ہوتی جا رہی ہے, آپ کی مورل ویلیوز ڈیگریڈ ہوتی جا رہی ہیں. اب ریڈی والا اگر کرپشن کرنے کو اپنے آپ کو جو فروٹ بیچ رہا ہے وہ اگر تھیلی میں گلا سڑا فروٹ ڈال کے لیتا ہے اور آپ جا کے چن چن کے اپنے لیے فروٹ کرتے ہیں, آپ کی نظر بچا کے دوسری تھیلی وہاں پہ رکھ دیتے ہیں, کرپشن کی ہے نا, یہ بھی تو کرپشن ہے. اور وہ کہتا ہے کہ میں جب پیٹی لے کے آتا ہوں تو اوپر سارے نئے اچھے پیس ہوتے ہیں, نیچے گلے ہوئے ہوتے ہیں, میں نے گھر تو نہیں لے کے جانے, تو مجھے تو میں نے تو وہ بھی دینے ہیں اسی طرح. اچھا اس کے پاس یہ جواز ہے, تو مطلب جب تک یہ ہاتھ نہیں کٹنا شروع ہوں گے
ٹھیک ہے چوری کرنے والے کے, تب تک تو چوری ہوتی رہے گی. اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب تک آپ کو خوف نہیں ہوگا, آپ جن معاشروں کی ہم اگزامپلس دیتے ہیں, جتنے بھی آپ کے ڈیولپڈ کنٹریز ہیں, یورپ ہے یا امریکن ہیں یا جو بھی ہیں, تو اس کے اندر یہ ایسے تھوڑی تھا کہ وہ سارے کوئی سینٹ پیدا ہوئے تھے اور وہیں سے وہ چلنا شروع ہو گئے, صرف اور صرف قانون پہ عمل درآمد کی وجہ سے. آج بھی اگر آپ ٹریفک کی وائلیشن وہاں کرتے ہیں تو چھوڑتے ہیں, آپ کو گھر تک پہنچ جاتے ہیں وہ. تو اب یہاں پہ اب جو مرضی کرتے پھرے, اگر پکڑے بھی گئے یا پیسے دیں اور چھوٹ جائیں آرام سے. تو اب یہ جو چیزیں نہیں ہوں گی امپلیمنٹ, آپ کی قانون کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا, سخت سزائیں نہیں ہوں گی. اسلام کے اندر تو اتنا ایزی اور اتنا اچھا کانسیپٹ ہے, اگر اسی پہ چلنا شروع ہو جائیں, یہ ہاتھ کاٹنے والی جو آپ نے بات کی ہے, اور ہر ایک چیز کے لیے اپنی اپنی پنشمنٹ ہے. لیکن وہ تو خیر اس کو تو پھر یہ بروٹل اور یہ اور وہ 4 نکل آئیں گی آرگنائزیشن اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. تو بٹ آپ جو قانون آپ کے بنائے ہوئے ہیں انہی کے اوپر اگر آپ عمل کروا لیں تو اس سے کیسے نہیں ہو سکتا کہ یہ معاشرہ ٹھیک نہ ہو. تو یہ تو نیچرل ہے. ابھی یہ دیکھیں ہم نے آئیڈینٹیفائی تو کر لیا کہ مین چیز جو ہے آپ کی کرپشن کو چھوڑ دیں. کرپشن ایک بات کی چیز ہے کہ آپ کے قانون کے اوپر عمل درآمد ہوگا, سب کے ساتھ برابر کا سلوک ہوگا. قانون تو سب کے لیے برابر ہے نا, لمیٹڈ لوگوں کے لیے تو نہیں ہے کہ جو 4 لوگوں کے لیے جو غریب آدمی ہے اس کے اوپر آپ جتنا مرضی قانون لاگو کر دیں, مرغی چوری پہ اور بکری چوری پہ ساری عمر جیلیں کٹتا رہے, اور جو امیر ہے پورا کنٹری کھا جائے, بیچ جائے, کنٹری کے ایسٹس بیچ دے, پورے جزیرے خرید لے, اور پورے جزیرے خریدے, سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے. ابھی تو اتنا بریٹلینڈلی ہو جاتا ہے کہ وہ مذاق اڑاتے ہیں آپ کا. جتنے کرپٹ لوگ ہیں جو ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ کا مذاق اڑاتے ہیں اور شو کرتے ہیں. جس طرح آپ نے اگزامپل دی, ابھی گاڑیاں جو منگوا رہے ہیں, جی دیکھیں 3.5-4 کروڑ روپے کی ایک گاڑی ہے اور پتہ نہیں 80 یا 90 گاڑیاں آ رہی ہیں. ایک بہت ہی اہم سبجیکٹ پہ بات کرنے والے ہیں, اور ایکچولی ہم اپریشیٹ کرنے والے ہیں ان سارے لوگوں کو جو اپنی مدد آپ کے تحت عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے اپنی زندگی کو وقف کیے ہوئے ہیں. تو ایسے ہی ایک ہمارے دوست ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں جو پاکستان چلڈرن فاؤنڈیشن کے CEO ہیں, جناب فرحان احمد صاحب. پاکستان چلڈرن ہارٹ فاؤنڈیشن کیا ہے, یہ بیسیکلی اس کا آغاز کیسے ہوا ہے, اس کا میں ایک تھوڑا سا آئیڈیا آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ ہمارے ایک دوست, ان کی ایک بیٹی تھی چھوٹی سی جو اب دل کے مرض میں مبتلا تھی, اور انہیں اس دنیا کو چھوڑ کے جانا پڑا اس بچی کو. تو اس کے بعد اس تکلیف نے, اس غم نے فرحان احمد صاحب کو ایک نئے مشن پہ لگا دیا, اور وہ یہ تھا کہ جتنے بھی بچے جو کہ دل کے مرض میں مبتلا ہوتے ہیں ان کے لیے کوئی آسانیاں پیدا کی جا سکیں. آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں تقریباً 50,000 بچے دل کے امراض کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں, اور ان کے علاج کے لیے اتنی کم جگہیں موجود ہیں یہاں پہ, اور اتنا مہنگا علاج ہے کہ وہ بچے جو ہے نا وہ تکلیف میں یہ دنیا سے چلے جاتے ہیں. تو ایسا کام کرنے والے کے لیے اور ایسے حالات میں کسی کی مدد کرنے والے کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. آپ میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں, مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہے. السلام علیکم, آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں نیوز کیفے میں. وعلیکم السلام. فرحان بھائی کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ بالکل خیریت جی, اللہ پاک کا احسان. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا, میں نے ویسے بچوں کے دل کے امراض کے حوالے سے کچھ تھوڑا سا ایکسپلین کیا ہے. پاکستان میں یہ مسئلہ جو ہے وہ کس نوعیت کا ہے, تھوڑی سی اس پہ روشنی ڈالیے گا. جی جزاک اللہ خیر, آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھا بریف کر دیا. ہر 100 میں سے ایک بچہ پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں کنجنٹل ہارٹ ڈیزیز, جس کو دل میں سوراخ عام فہم میں کہا جاتا ہے, وہ مرض لے کر پیدا ہوتا ہے. پاکستان میں یہ شرح تھوڑی زیادہ ہے, لیکن اگر ہم اسی شرح کو دیکھیں 1 out of 100 تو سال کے 50 to 60,000 بچے یہ مرض لے کر پیدا ہو رہے ہیں. صحیح. ان بچوں کو فرسٹ ایئر آف دیئر برتھ تقریباً 20% کو کسی نہ کسی پروسیجر کی ضرورت ہے. تو ہمارے ملک میں تقریباً 20,000 سرجریز کی کیپیسٹی ہونی چاہیے فار نیو بورن. تو انفارچونیٹلی ابھی اس وقت جیسے آپ نے پہلے بتایا کہ کوانٹٹی آف ڈیزیز تو ایک بڑا پرابلم ہے, لیکن جو فیسلٹیز ہیں وہ بھی بہت ناپید ہیں. تو ابھی ہم تقریباً پورے ملک میں 4,000 کے قریب پروسیجر کر سکتے ہیں. تو آپ خود دیکھ لیجیے تقریباً 16,000 بچے ہیں جو
जिनके लिए हम कुछ कर सकते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं। और पाकिस्तान में ये इदारे मतलब बहुत कम इदारे हैं या मतलब हैं ही नहीं है जो इस तरह लोगों की फलाह के लिए काम कर रहे हैं इस सेक्टर में? जी, इस सेक्टर में अल्लाह ने हमें तौफीक दी, 2011 से हम लोग काम कर रहे हैं। अब माशाल्लाह बाकी लोग भी करते हैं, क्योंकि हार्ट का और बच्चे का मसला बहुत सेंसिटिव है और ये वो ऐसी बीमारी है जो कि एक दफा इसका टाइम पर इलाज हो जाए तो बच्चे को ये बीमारी दोबारा नहीं होती। तो वैसे डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में, जिस तरह गवर्नमेंट के हॉस्पिटल हैं, कराची में NICVD में काम हो रहा है, लाहौर में चिल्ड्रन हॉस्पिटल में काम हो रहा है, फिर ये PIC FIC यहाँ लिमिटेड काम हो रहे हैं, तो हो रहा है, लेकिन मतलब क्वांटिटी वर्सेस जो अवेलेबिलिटी है रिसोर्सेज वो बहुत नापैद है जी। तो आपका इदारा सर अभी तक कितने बच्चों का मुफ्त इलाज कर चुका है? जी, अल्लाह ने सर हमें तौफीक दी, हम लोग फाइनेंशियली स्पॉन्सर करते हैं बच्चों की हार्ट की सर्जरी को जहाँ जहाँ बच्चा हो, यानी कराची में कराची के हॉस्पिटल में करवा देते हैं, लाहौर में पेशावर में पेशावर के हॉस्पिटल में। तो अल्हम्दुलिल्लाह 3300 से ज्यादा बच्चों की हार्ट सर्जरी को अल्लाह की तौफीक से स्पॉन्सर करवाया माशाअल्लाह। इसमें जी हम ये कोशिश करते हैं कि पेरेंट जो अपना पोर्शन दे सकते हैं वो जरूर दें, जो बकाया है वो हम हॉस्पिटल को उनके बिहाफ पर दे देते हैं। कुछ 100% फ्री होते हैं, कुछ मतलब पार्शली फंडेड होते हैं, लेकिन ऑल टुगेदर अल्हम्दुलिल्लाह 3300 फैमिलीज हैव बीन सपोर्टेड। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मैं आपके जो एक चिल्ड्रन हार्ट हॉस्पिटल है उसके बारे में मैं ज़रूर बात करूंगा, मगर उससे पहले मुझे बात करनी है द ग्रेट टेस्ट क्रिकेटर मिसबाउल हक के बारे में। वो आपसे कब से वाबस्ता हैं और वो कैसे इस कारवां में शामिल हुए हैं? जी, मिसबा भाई अल्हम्दुलिल्लाह 2018 अक्टूबर से जी हमारे साथ हैं। हम लोग एक हमारा अवेयरनेस सेशन था दुबई में, वहाँ उनके एक दोस्त से मुलाकात हुई तो उन्होंने बताया कि मिसबा भाई मेरी बेटी के ऑपरेशन, उसकी बेटी को भी हार्ट की प्रॉब्लम थी, तो वो कहते हैं मेरी बेटी का जब हार्ट की सर्जरी हो रही थी तो मिसबा मेरे साथ लाहौर के हॉस्पिटल में बाहर ये पूरा प्रोसेस उन्होंने विटनेस किया। तो आप फरहान भी जाकर मिले उनसे और उनको थोड़ा अवेयर करें, बिकॉज वो भी अब रिटायरमेंट के बाद कोई अच्छा खैर का काम करना चाहते हैं, जैसे बाकी क्रिकेटर्स और बाकी हमारे माशाल्लाह सुपरस्टार ये काम करते हैं। मेरी मुलाकात हुई सर अल्हम्दुलिल्लाह पहले ही मीटिंग में ही मिसबा भाई को समझ आ गई, तो अगले दिन उन्होंने हमारा सेटअप विजिट किया, चिल्ड्रन हॉस्पिटल गए, पूरा 3-4 दिन ब्रीफिंग ली, फिर उन्होंने कहा जी मैं भी एज ए वॉलंटियर बोर्ड मेंबर आपके साथ शामिल हूँ। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जी जो बच्चों के हार्ट का हॉस्पिटल है उसका मेन जो अवेयरनेस है, जो मेन फंड रेजिंग है, वो अल्लाह की मेहरबानी से मिसबा भाई का डायरेक्ट उसमें काफी कंट्रीब्यूशन है। माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त। अच्छा, अब आते हैं हॉस्पिटल के हवाले से बात करते हैं। पाकिस्तान का ये जो पहला चिल्ड्रन हार्ट हॉस्पिटल लाहौर में आप बनाने जा रहे हैं, हमें पता चला है कि इसका ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका है और अभी तक इस पे 50 करोड़ से ज्यादा पैसे लग चुके हैं। ये कब तक जो है वो ठीक हो मुकम्मल हो जाएगा और कब से ऑपरेशनल हो जाएगा यार? जी इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है जी, ये 2023 के दिसंबर में हमने डेडलाइन रखी है कि सब्जेक्ट टू अवेलेबिलिटी ऑफ फंड, जो कि अल्लाह से बड़ी उम्मीद है, आपके इदारे के तवज्जुह से भी मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि जैसे हमें तकरीबन साल लगा और 50 करोड़ इकट्ठे हुए, सितंबर 2021 में इसकी ग्राउंड ब्रेकिंग थी। अल्हम्दुलिल्लाह अब इसका ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट हो गया है। ये साल काफ़ी अग्रेसिव है, हमें तकरीबन 1 अरब इकट्ठा करना है और हमारी कोशिश है कि ये पहला बच्चा हमारा इंशाल्लाह दिसंबर 2023 में बच्चों के पहले दिल के अस्पताल में उसका प्रोसीजर हो जाएगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और अभी रिसेंटली आपने अमेरिका और सऊदी अरब और कतर से भी मुख्तलिफ फंड रेजिंग कैंपेन्स के जरिए जो है ना वो मतलब आपने काफ़ी ज़्यादा काम किया है, तो वहाँ से क्या रिस्पॉन्स आया आपको? सर एब्सोल्युटली अमेजिंग, क्योंकि माशाल्लाह पाकिस्तानी कम्युनिटी आउटसाइड पाकिस्तान जो एक्सपर्ट्स हैं हमारे, वो बहुत दर्द दिल रखते हैं और वो वाकई पाकिस्तान में बहुत कुछ करना चाहते हैं। और जब उनको ये पता चलता है कि एक ऐसा इदारा है जो ट्रांसपेरेंसी में बहुत, अल्हम्दुलिल्लाह हम टॉप 4 ऑडिटर जो बड़ी फर्म है उनसे ऑडिट कराते हैं, हमारे जितने ऑडिटेड स्टेटमेंट्स हैं वो वेबसाइट पर मौजूद हैं, तो उनको जब तसल्ली हो जाती है तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं बल्कि एक मोटा फिगर आपसे शेयर करूं तो ये जो 53 करोड़ रुपया अभी तक हॉस्पिटल कंस्ट्रक्शन पर लगा है, इसमें मेजॉरिटी फंड पाकिस्तान से बाहर जो पाकिस्तानी लोग हैं उन्होंने हमें सपोर्ट किया है। क्या बात है, अल्लाह ताला उनको इसका अजर दे। अच्छा, वैसे फरहान भाई मतलब
جن کو اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے, ہمت دی ہے, جو کروڑوں اور اربوں میں جو ہے وہ مطلب دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے لگا رہے ہیں, ان کے علاوہ کچھ ایسے ہمارے بہن بھائی جو پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان میں, پاکستان سے باہر, جو بس ایک قطرہ شامل کرنا چاہتے ہیں اس آپ کی کاز میں, وہ کیا کریں, اور کیا واقعی کچھ تھوڑے سے پیسوں سے بھی مدد ہو سکتی ہے؟ جی بالکل جناب, اور زیادہ تر ہمیں ضرورت ہی ایسے لوگوں کی ہے جو ہماری ٹیم میں شامل ہوں, اور کوئی لمٹ نہیں ہے سر, 1 روپیہ سے لے کر 1 ارب روپیہ, 1000 روپیہ, 1 لاکھ روپیہ, جس کو اللہ نے جتنی توفیق دی ہے, جو اس کاز کو سمجھ لیتا ہے, اس کے لیے سر ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ جتنا آسانی سے, جتنا اس کا دل مطمئن ہو, وہ ضرور کنٹریبیوٹ کریں. ہم نے جتنی بڑی موبائل کمپنیز ہیں ان کی موبائل ایپس میں سے ایزی پیسہ ہو گیا, جیز کیش ہو گیا, ہر ایسی فیسلٹیز دی ہوئی ہے اپنے ڈونرز کو, وہاں سے ڈونیٹ کر سکتے ہیں. ہر بڑے بینک اکاؤنٹ میں ہاسپٹل کنسٹرکشن کا اکاؤنٹ موجود ہے, زکوٰۃ کا اکاؤنٹ موجود ہے. آل یو ہیو ٹو ڈو از وہاں جا کر آپ بتا دیں کہ جی ہم نے پیسے دینے ہیں. تیسرا ہماری ہیلپ لائن موجود ہے, وہاں پر لوگ جو ہے ہمیں کال کر کے ہم سے چیک یا کیش کلیکٹ کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. فائنلی جی ہماری ساری ویب سائٹ پر انفارمیشن موجود ہے, آن لائن کریڈٹ, ڈیبٹ کارڈ, ساری فیسلٹیز موجود ہیں. ویب سائٹ ایک دفعہ ذرا ریپیٹ کر دیجیے گا. جی میں بتا رہا تھا کہ جو ہمارے پاس اس وقت فیسلٹیز موجود ہیں وہ ہے ویب سائٹ پر جا کر لوگ. سر ویب سائٹ کا کیا ہے, اس کا ایڈریس کیا ہے, میں وہ جاننا چاہ رہا ہوں. جی www.pchf.org.pk. ویسے اگر آپ سمپل پاکستان چلڈرن گوگل میں لکھیں گے تو پہلا لنک ہمارے اوپر. بہت شکریہ فراد صاحب, آپ کا بہت شکریہ. آپ کے لیے نئے ہیں اور ہمارا یہ پلیٹ فارم, ہمارا چینل آپ کے لیے ہمیشہ اس مقصد کے لیے جو ہے وہ اویلیبل ہے. اور دوستو جو ویب سائٹ انہوں نے بتائی ہے اور جو آپ نے دیکھا ہے, کچھ نہیں کریں, صرف جا کے ایک دفعہ گوگل پہ یا ابھی وزٹ کریں, صرف دیکھیں, آپ کا دل کرے تو ان کی ضرور اس حوالے سے مدد کیجیے گا. سر مہنگائی کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, بنیادی جو ایشوز ہیں ہمارے کھانے پینے کے, اور وہ مطلب جو روٹی کے مسئلے, گندم کے جو مسئلے ہیں, ان سے کیسے نمٹا جا سکتا ہے, اور زراعت کے شعبے میں آپ کو کیا کیا لگتا ہے کہ نئی حکومتیں جو آئیں گی یا یہ حکومتیں یا جو بھی ہمارے حکمران ہیں ان کو کیا فیصلے لینے چاہیے؟ ایگریکلچر کے اندر ایک میسو اوور ہال کرنے کی تھوڑا سا ضرورت ہے. دنیا سے اگر آپ کمپیئر کریں, جو آپ کی پر ایکڑ آپ کی پروڈکشن ہے یا پیداوار ہے, وہ میرا خیال ہے کہ ڈیولپڈ کنٹریز سے, اور جہاں پہ اچھی پریکٹسز ہیں آپ کی ایگریکلچر کے سلسلے میں, اس سے تقریباً ہاف ہوگی, آئی تھنک سو, ہماری پاکستان کی. ایگزیکٹلی نہیں میں کچھ کہہ سکتا. تو اس میں بہت ساری چیزیں ہیں کہ آپ اپنا جو جدید جتنے بھی دنیا کے اندر ہیں طریقہ کار زراعت کے, اس کو کاشت کرنے کے, گندم کو کاٹنے کے یا باقی فصلوں کو کاٹنے کے, اس کے بعد ان کی پروسیسنگ, ان کی سٹوریج, اور اسپیشلی جو بیج ہیں جس کے اندر پروڈکشن آپ کی کہیں زیادہ ہو جاتی ہے, جو آپ کے پریزنٹ سسٹمز ہیں. تو اب ہم آرگینک کی طرف یہ اس طرح کا تو ہمارے کنٹری میں ایسا رواج کوئی نہیں ہے. ہم تو صرف ایک ایسی پریکٹسز جو کہ ہم باقی دنیا کے ساتھ یا ٹائم کے ساتھ ہم نہیں چل پا رہے ڈیو ٹو ویریس ریزنس کہ ہم اپنی روٹی روزی کے چکر میں پھنسے ہوئے ہیں, اور وہی بڑی مشکل سے لوگوں کا پورا ہو رہا ہے. تو ان چیزوں کی طرف نہیں جاتے. یہ کام ہے گورنمنٹ کا. گورنمنٹ کا کام ہے کہ آپ اس کے اوپر ریسرچ, جس طرح ہماری بڑی اچھی یونیورسٹی ہے فیصل آباد کی یونیورسٹی ہے, بڑی اس میں ریسرچ ہوتی ہے, اور اس کو کوئی پیٹرنائز کرنے والا نہیں ہے, ان کو کوئی لائم لائٹ میں لانے والا نہیں ہے. نیشنل میڈیا میں آپ نے دیکھا وہ کہیں بھی ایسی چیزوں کو ہائی لائٹ اتنا زیادہ نہیں کیا جاتا کہ یہ کتنی زیادہ اس کے اندر ریسرچ ہوتی ہے, اور کیسے ہم اپنی نہ صرف جو گندم کی پیداوار جو بیسک آپ کی نیسیسٹی, اس کے علاوہ کے فروٹس ہیں جو آپ کے ایکسپورٹ ہوتے ہیں, یا باقی چیزیں ہیں. تو اب اس کے بعد آ جاتی ہے آپ کی مشینری. مشینری کے اوپر اگر آپ جو ایگریکلچر میں یوز ہونے والی مشینری ہے اس کے اگر آپ ٹیکس ریڈیوس کر دیں گے تو کیا ہو جائے گا. آپ گاڑیاں منگوانے کے بجائے, گاڑیوں کے اوپر ڈیوٹیاں چھوڑنے کے بجائے, تو اس میں فائدہ کس کو ہوگا؟ اوور آل پاکستان کو فائدہ ہوگا. پاکستان کو کیسے فائدہ ہوگا کہ جب آپ کی پروڈکشن بڑھے گی, آپ چیزیں ایکسپورٹ کریں گے, تو آپ کے وہی پیسے واپس آئیں گے, خوشحالی آئے گی, خوشحالی آئے گی, لوگوں کا آپ کا جو اسٹینڈرڈ آف لیونگ ہے وہ آگے چل جائے گا. تو اس کے اندر تو اتنی امپروومنٹ کی گنجائش ہے کیونکہ ہمارے سامنے رول ماڈلز ہیں. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ کرنل صاحب, آپ تشریف لائے, اور اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کرنل صاحب, کسی بات کے ساتھ میں پروگرام کو اختتام کی طرف لے کے جاتا ہوں. پاکستان میں جو زرعی رقبہ ہے وہ بہت سارے ایسے ممالک ہیں جن سے
مطلب جن کے پاس بہت کم زرعی رقبہ ہے, ان کی پیداوار ہم سے زیادہ ہے. ہمیں اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے اور سنجیدگی سے ضرورت ہے. یہ وہ کام ہے, یہ سورس آف انکم ہے پاکستان کا زراعت. اگر اسی شعبے میں ہم کمزور ہو جائیں گے تو پھر ہمارے پاس صرف مشکلات ہی مشکلات ہیں. پاکستان پہ اللہ تعالیٰ اپنا خاص رحم کرے اور جو مخلصین ہیں ان کا ساتھ دے, جو پاکستان کے حاسدین اور دشمن ہیں ان سب کے ساتھ ان کو عبرت کا نشان بنائے. اسی کے ساتھ پروگرام سے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. آپ سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.